सोचो, 2 साल तक हर इंटरव्यू में नाकाम होना, उम्मीद टूट जाना, रातों को तन्हा रोते रहना, और फिर एक दिन एक ही नेकर जो उसने रोजाना 1000 बार पढ़ा वो अचानक उसकी तकदीर को ऐसे बदलने लगता है जैसे कोई गैबी हाथ इसके रास्ते सीधे कर रहा हो। ये एक नौजवान अमेरिकन मुसलमान की सच्ची कहानी है जो हर सुबह अपने तस्बीह पर है सबानाया अल्लुया में अलोकन पढ़ता था, और अल्लाह ने इसके लिए ऐसा दरवाज़ा खोला, इतना गैर मुतवक्के, इतना परफेक्ट कि आज तक जिसने भी ये वाक़या साना है इसके रोंगटे खड़े हो गए। वो नेकर जिसने उसे नौकरी दिलाई, जदीद अमेरिका का एक मौजिज़ा। एथन रहमान कोल ने कभी सोचा भी नहीं था कि जिंदगी इतनी भारी, इतनी घुटन वाली, इतनी तकलीफ दे गैर यकीनी बन सकती है, ख़ास तौर पर 24 साल की उम्र में, जब दुनिया कहती है कि ख्वाबों को पनपना चाहिए, कामयाबी को अब की तरफ दौड़ना चाहिए, न कि एक खौफजदा जानवर की तरह अब से भागकर अंधेरों में गुम हो जाना चाहिए। मगर जिंदगी बिल्कुल ऐसी ही लग रही थी जब वो सटल के अपने छोटे से मध्यम रोशनी वाले कमरे के एक कोने में बैठा, अपने मेज पर पड़ी मोटी फाइल को घोर रहा था। नौकरी की मुस्तरदियां एक के बाद एक गोया खामोश गवाह बनकर उसके सामने खड़ी हों। हर मुस्तरद खत पिछले से ज्यादा सर्द, हर अल्फाज उसके दिल को इसी बेरहम जुमले से काट डालते, वी रिग्रेट टू इन्फॉर्म यू। 2 साल से दरखास्तें, 2 साल से इंटरव्यूज जो अच्छे लगते मगर अंजाम हमेशा एक ही, उम्मीद उठती फिर टूट कर बखर जाती, यहां तक कि इसका दिल ऐसा लगता जैसे वजन के नीचे चटकता हुआ शीशा हो, और रातें इसकी दुश्मन बन गईं क्योंकि अब वो नींद के बगैर घटती हुई बेचैनी में डूबने लगा था। इसकी माँ, जो अलबामा से रियोरट मुसलमान थीं, हमेशा कहती थीं, एथन, जब दुनिया सारे दरवाजे बंद कर दे, अल्लाह अपना दरवाज़ा अपने हाथों से बनाता है, उम्मीद मत छोड़ना। मगर इतनी नाकामियों के बाद वो अल्फाज भी तूफान में उड़ने वाले कागज जैसे लगने लगे। कुछ लोग शिकायत करके जीते हैं, कुछ हार मान लेते हैं, मगर एथन को कुछ और मिला, कुछ ऐसा जो आहिस्ता आहिस्ता इसे बदलने लगा, सरगोशी बा सरगोशी, तस्बीह के दाने बा दाने। नवंबर की एक ठंडी शाम, जब खिड़की पर बारिश हल्की हल्की दस्तक दे रही थी, इसे अपने मरहूम दादा की लकड़ी की पुरानी तस्बीह मिली, वही दादा जिन्होंने इसे पहली बार इस्लाम से रोशनास करवाया था। उसने इसे बेख्याली में उठाया, दानों को उंगलियों में रोलते हुए, और उसके लबों से खुद बखुद कांपती नर्म आवाज में अल्फाज निकले, है सबानाया अल्लुआ में उल्लुकन। अल्लाह हमारे लिए काफ़ी है और वही बेहतरीन कारसाज है। इसे नहीं मालूम था कि ये अल्फाज उसे क्यों सुकून देते हैं, मगर देते थे, जैसे सर्दियों में गर्म ऊनी शाल दिल पर लिपट जाए। अगली सुबह उसने एक फैसला किया, कोई बड़ा फैसला नहीं, बस एक खामोश अहद, कि जब भी उसे बेचैनी हो, जब भी मुस्तरद खत आए, जब भी वो नई दरख्वास्त के लिए लैपटॉप खोले, वो यही जिक्र करेगा, यहां तक कि इसका दिल हल्का हो जाए। और यूं उसने शुरू किया, 10 बार, 20 बार, 50, फिर 100। जल्द ही इसकी सुबहें काफ़ी कुरान की तिलावत और 1000 बार है सबानाया अल्लुआ व नामे उल्लुकन के जिक्र से शुरू होने लगे, जो वो फजर के सन्नाटे में पढ़ता जबकि शहर अभी जाग रहा होता। इसकी माँ ने इसकी तब्दीली महसूस की। तुम आजकल ज्यादा मुस्कुराते हो, उसने कंधे पर हाथ रखकर कहा। एथन ने कंधे हिलाए, मगर वो जानता था कि अंदर कुछ बदल रहा है। इसका सीना हल्का, जहन साफ, और इनकार के ईमेल अब तूफान नहीं बल्कि बारिश की बूंदें लगने लगे। मगर इसे खबर नहीं थी कि पर्दे के पीछे कुछ गैर मामूली हो रहा है, कुछ ऐसा कि जब सामने आएगा तो इसका दिल कांप उठेगा और वो अल्लाह की कुदरत पर हैरान रह जाएगा। एक जुमेरात की दोपहर, एक और नाकाम इंटरव्यू के बाद, एथन इमारत से बाहर निकला, दिल में एक खिंचती हुई तकलीफ लिए, मगर वो चलते हुए है सबानाया अल्लुआ में उल्लुकन पढ़ता रहा। जेब में छपी तस्बीह के दानों पर उसकी उंगलियां चलती रहीं। वो बस स्टॉप की तरफ बढ़ रहा था कि अचानक सामने से एक दरमियानी उम्र की खातून फिसल कर जमीन पर गिरी, उनका बैग दौड़ जा गिरा और कागज हुआ में बखर गए। अब ठीक हैं, वो फौरन उनकी तरफ लपका। वो हल्के से बोले, मुझे शर्मिंदगी हो रही है।
اور میں ایک نہایت اہم میٹنگ کے لیے لیٹ ہو رہی ہوں۔ ایتھن نے ان کا ٹخنا دیکھا، وہ تیزی سے سوج رہا تھا۔ اب چل نہیں پائیں گی، اس نے نرم لہجے میں کہا۔ انہوں نے بے بس لہجے میں جواب دیا، یہ میٹنگ بہت اہم ہے، میں ہائرنگ ڈائریکٹر ہوں۔ اس کے دل میں بجلی سی دوڑی، مگر اس نے اپنا اظہار نہ ہونے دیا۔ اس نے ان کے لیے سواری بالائی، انہیں سہارا دے کر گاڑی تک پہنچایا، اور جانے سے پہلے انہوں نے اس کے ہاتھ میں کارڈ تھمایا۔ آپ بہت مہربان ہیں، آج کل لوگ رکتے نہیں، اگر کبھی ضرورت پڑے تو مجھے کال کیجیے گا۔ ایتھن نے شکریہ ادا کیا اور کارڈ جیب میں ڈال دیا، بنا دیکھے، کیونکہ زندگی نے اسے سکھایا تھا کہ اجنبیوں سے امید وابستہ نہ کرو۔ رات کو حسب معمول اس نے عشاء کے بعد تسبیح اٹھائی اور دل کھول کر حسبانیا اللوا و نام الویکن پڑھتا رہا۔ اگلی صبح کمرہ صاف کرتے ہوئے وہ کارڈ اس کی جیکٹ سے باہر گر پڑا۔ اس نے اسے اٹھایا، اور جیسے ہی کمپنی کا نام دیکھا، اس کا دل رک سا گیا۔ یہ وہی کمپنی تھی جس میں کام کرنا اس کا خواب تھا، امریکہ کی سب سے بڑی ٹیک کمپنیوں میں سے ایک۔ اس نے دوبارہ نام پڑھا، لارا کنگزلے، سینئر ہائرنگ ڈائریکٹر، نارتھ شور ٹیک سولیوشنز، وہی کمپنی جس نے اسے 3 بار مسترد کیا تھا۔ اس کے ہاتھ کانپنے لگے، سانس رک گیا، مگر دل کے اندر سے ایک سرگوشی آئی، کال کرو، کوشش کرو، اللہ پر بھروسہ کرو۔ اس نے فون کیا۔ لارا نے فوراً اس کی آواز پہچان لی۔ وہ، مجھے خوشی ہے کہ تم نے کال کی۔ چند سوالات کے بعد وہ حیران ہوئی۔ یہ بہت عجیب ہے، تمہاری درخواست ہمارے سسٹم میں ایک سافٹ ویئر ایرر میں پھنس گئی تھی، وہ انسانی نظر تک پہنچی ہی نہیں۔ میں معذرت چاہتی ہوں، کیا تم پیر کے دن انٹرویو کے لیے آ سکتے ہو؟ میں خود لوں گی۔ فون بند ہوتے ہی ایتھن سجدے میں گر پڑا، اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ یا اللہ، کیا یہ تیرا کرم ہے؟ پیر آیا تو وہ اپنا بہترین سوٹ پہن کر نکلا، وہی سوٹ جو اس نے مہینوں سے نہیں پہنا تھا، اور بس میں بیٹھ کر مسلسل ذکر کرتا رہا۔ دفتر پہنچا تو ماحول مختلف لگا، روشنی نرم، لوگ مسکراتے ہوئے، فضا ہلکی، جیسے سب راستے خود اس کے لیے کھل رہے ہوں۔ انٹرویو حیرت انگیز طور پر بہترین رہا، ہر سوال وہی جس کی تیاری اس نے رات کو کی تھی، جیسے اللہ خود اس کی زبان پر الفاظ رکھ رہا ہو۔ آخر میں لارا نے مسکرا کر کہا، سچ کہوں تو میں بہت متاثر ہوئی ہوں، اور مجھے یقین ہے کہ ہر چیز کسی وجہ سے ہوتی ہے۔ اگر تم نے اس دن میری مدد نہ کی ہوتی تو میں یہ غلطی کبھی نہ دیکھ پاتی۔ اس نے خاموشی سے سر ہلایا، کیونکہ وہ سوچ رہا تھا ساری وجہ تو اللہ ہے۔ 3 دن بعد ای میل آئی، وی آر پلیزڈ ٹو انفارم یو۔ الفاظ اس کے دل پر روشنی کی بارش کی طرح گرے۔ وہ فوراً سجدے میں گر پڑا، آنسو رکنے کا نام نہ لیتے تھے۔ اس کی ماں نے اسے گلے لگا کر کہا، دیکھا بیٹا، اللہ ایک بھی ذکر ضائع نہیں جانے دیتا، مگر کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی۔ کچھ ہفتے بعد ایتھن نے لارا کے دفتر میں ایک چیز نوٹ کی، امی میز پر رکھی لکڑی کی تسبیح، بالکل ویسی جیسے اس کے دادا کی تھی۔ یہ کہاں سے لی؟ وہ حیران ہوا۔ لارا نے مسکرا کر کہا، چوٹ لگنے کے بعد میں نے سکون کے بارے میں پڑھنا شروع کیا، اور یہ مجھے ایک اسلامی سٹور پر ملی۔ پتہ نہیں کیوں، مگر اسے دیکھ کر دل کو سکون ملا۔ یہ سن کر ایتھن کے جسم میں سرد لہر دوڑ گئی۔ اسے یقین ہو گیا کہ اللہ نے اس کہانی کا ہر دھاگا خود بانا تھا۔ بارش کا دن، خاتون کا گرنا، کارڈ، انٹرویو، سب، اور یہ سب شروع ہوا تھا ایک بے بس دل سے نکلنے والے ذکر سے۔ اس دن کے بعد ایتھن نے اپنا ذکر بڑھا دیا، اب مانگنے کے لیے نہیں، بلکہ شکر کے لیے۔ اور ہر صبح جب وہ اپنے نئے دفتر کے شیشے کے دروازوں سے داخل ہوتا، شہر کی روشنی اس کے پیچھے چمکتی، وہ آہستہ سے مسکراتے ہوئے کہتا ہے، سبحانَ اللہ و نعم الوکن، اللہ میرے لیے کافی ہے۔ اگر یہ کہانی آپ کے دل کو چھو گئی اور آپ کو یاد دلایا کہ اندھیری راتوں میں بھی اللہ پر بھروسہ کبھی نہیں چھوڑنا چاہیے، تو ڈینگ ان منٹ کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھول۔
ہو سکتا ہے آپ کا ایک کلک کسی اور کے دل میں امید جگا دے، کسی کو اللہ کی طرف واپس لے آئے، اور کسی کو یہ سکھا دے کہ چاہے آزمائش کتنی بھی بڑی ہو کہ حسبانیہ اللویا وینن میں الویکل کافی ہے۔ اللہ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے، وہ دروازے کھول دے جن کے لیے اب دعا کر رہے ہیں، اور آپ کی زندگی میں بے حساب برکتیں نازل کرے۔ آمین۔